أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضدی بچوں کے لئے دعا. دن میں دو مرتبہ ضدی بچوں پر 11 مرتبہ پڑھ کر دم کریں. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يجتبي إليه من يشاء. اللہ جس کو چاہتا ہے چون کر اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. فائدہ: سب سے بڑا عمل اللہ تعالیٰ سے مستقل دعائیں مانگتے رہنا ہے. ان اعمال کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام لازمی رہے گا.